अस्सलाम वालेकुम। आए जी आपके सवालों के जवाब। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक साहब हैं, उनकी 45 साल उम्र है, उनका शुगर लेवल 110 है एम्प्टी स्टमक पे। और लेकिन उनके डॉक्टर कहते हैं कि उनका ब्लड प्रेशर ठीक नहीं है, जिसकी वो मेडिसिन लेते हैं। तो वो कौन सी कंपनी का विटामिन D3 और K2 जो है वो लें तो वो बॉडी के लिए ठीक है? आप किसी कंपनी का ले लें, इसमें कोई किसी किस्म की नहीं है। उसमें सिर्फ लेना है आपने कि कम से कम 10,000 IU विटामिन D3 और 100 या 200 K2 हो। किसी कंपनी का ले, मिक्स ले लें, अलहदा ले लें, ये सारे देख लें आप, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सब एक जैसे हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक साहब का क्वेश्चन आया, वो कहते हैं जी उनकी रैंडम शुगर जो है वो तो कंट्रोल हो गई है लेकिन फास्टिंग नहीं हो रही, तो क्या किया जाए? अब फास्टिंग के लिए मैं बताता हूँ कि 3 से 6 महीने लगेंगे। जब तक आपने बॉडी की सारी शुगर ख़त्म नहीं हो जाएगी, फ़ैट ख़त्म नहीं हो जाएगा, उसके बाद आपके देखेंगे एक दिन आपकी शुगर फास्टिंग भी 90-80 आ जाएगी। उस दिन आपका इंसुलिन रेजिस्टेंस ख़त्म हो गया, 100% रिवर्स हो गए आप। अच्छा डॉक्टर साहब, ये विटामिन के लिए कौन सा टेस्ट करवाएं? विटामिन के लिए कोई टेस्ट नहीं होता, अलामत देखी जाती हैं। हर विटामिन की अलामत अलग ही होती हैं। इस पे मैंने 8-10 लेक्चर बनाए हैं हर विटामिन के बारे में, वो जाके देख लें। अच्छा डॉक्टर साहब, प्री डायबिटीज़ में पेंक्रियाज कितना डैमेज असेस करते हैं? इसके लिए लेक्चर नंबर 300 है, सी पेप्टाइड टेस्ट है, उससे पता लग जाएगा। नॉर्मली प्री डायबिटीज़ में अभी तक डैमेज शुरू हुई होती है, जो ही आप उसको रिवर्स कर लेंगे बच जाएंगे। जब टाइप 2 डायबिटीज़ डायग्नोज हो जाए उस टाइम 50% पेंक्रियाज डैमेज हो चुका होता है, और वो बाकी 50 सारी उम्र अगर आप लो कार्ब डाइट करें या कीटो तो काफ़ी है बग़ैर दवाइयों के शुगर कंट्रोल करने में, ये चीज़ समझ लें। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक साहब पूछ रहे हैं कि कंपनी मेड जो लो फैट योगर्ट होता है वो हेल्दी है या नहीं? वो और बिल्कुल हेल्दी नहीं है, बहुत नुकसानदेह है। लो फैट जब भी आप कोई चीज़ करेंगे वो शुगर बढ़ाएंगे, उसमें कार्बोहाइड्रेट बढ़ाएंगे। उसके अलावा मुमकिन नहीं है। आपने अगर 100 कैलोरी लेनी है, अगर आप लो फैट दे रहे हैं तो बाकी कैलोरी तो 100% आप कार्बोहाइड्रेट बढ़ाएंगे। ये चीज़ मैं समझा रहा हूँ कि आप कार्बोहाइड्रेट ना बढ़ाएं, फैट बढ़ाएं। फुल फैट योगर्ट कीटो में बेहतरीन है। मलाई वाला दही खाएं, पर मक्खन, मैं उस दही में मक्खन डाल के खाता हूँ। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक साहब हैं, उनकी उम्र है 45 साल और उनका कद जो है 5 फुट 10 इंच है। तो वो कहते हैं जी मैंने आपके लेक्चर सुन के अपना वेट 85 किलो पे ले आया हूँ, पहले 115 किलो था। तो वो कहते हैं जी आप अपनी तरह कोई और बंदा भी ट्रेन कर दें जो हमें इसी तरह इन चीज़ों के बारे में, केटो और कार्निवल के बारे में बताता रहे। हाँ जी, बताएं, आप आ जाएं, कोई आ जाए। मैंने तो बहुत कोशिश की है, कोई एक बंदा भी ट्रेंड होने को तैयार नहीं है। मेरी बहुत ख्वाहिश थी और अभी भी मैं कहता हूँ कोई ट्रेंड होना चाहता है तो आए, मुझे बताए, मैं उसको बताऊंगा। लेक्चर सुनने शुरू करें। वो कहते हैं जी बस एक चार्ट बना के दे दें बस काफ़ी है। इस तरह नहीं होता। बेसिक चीज़ें आप जब किसी को बताने लगते हैं तो आपको बेबुनियादी चीज़ें आनी चाहिए। जिस तरह सवाल आ रहे हैं आपको होना चाहिए। उस पर कोई भी तैयार नहीं है, किसी के पास टाइम नहीं है। हर बंदा तैयार बैठा हुआ है पैसे की दौड़ में। लिहाजा ये आपका कसूर है, मेरा इसमें कोई, मैं तैयार हूँ, जब भी कोई आना चाहे आए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक साहब हैं, ये पूछ रहे हैं कि फेस फैट कम हो गया है तो क्या करें? कोलेजन और हाइलोरोनिक एसिड सप्लीमेंट के बारे में बता दें। हाँ, अभी कम हो गया है। इसके बढ़ने के बारे में तो अभी तक कोई रिसर्च नहीं आई है। जो पिछला लेक्चर मैंने बनाया था वो यही था कि जब कम करें तो वो एहतियात कर लें। आप प्रोटीन गोश्त ज़्यादा लें, कोलेजन लें, बोन ब्राथ पिएँ और एक्सरसाइज करें तो उससे कहते हैं कि वो बेहतर हो जाएगा। अब दोबारा आने का भी कुछ नहीं कह सकता मैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये केटो डाइट में अमरूद, सब, सेब और स्ट्रॉबेरी खा सकते हैं? जी, आप एक ले सकते हैं सीज़न का फल बस। और ऑटो इम्यून वाले बकरी का दूध भी पी सकते हैं? नहीं, दूध नहीं पी सकते। आप दही खा लें, घी ले लें, बकरी का, दुम्बे का, बेहतरीन है वो। दूध ना लें, दूध में बहुत कुछ होता है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक साहब हैं अरशद कियानी साहब, ये फ्री किफर ग्रेन्स ये कह रहे हैं जी सप्लाई दे हाँ, सकते ये हैं? मैंने इसलिए रखा था, ये इन्होंने ऑफ़र किया है। इसका ये एड्रेस है, इसका रब्ता करके जिसको चाहिए तरीका सारा ये बता देंगे। इनकी बहुत मेहरबानी। हाँ डॉक्टर साहब, ये एक और खातून पूछ रही हैं, ये कह रही हैं जी होममेड सोया मिल्क जो है, जो सोयाबीन से बनाते हैं, वो कीटो और वेट लॉस के लिए नहीं अगर नहीं यूज़ नहीं कर नहीं, सकते वो GMO फूड है, बिल्कुल कोई फ़ायदा नहीं है किसी किस्म को, सब मार्केटिंग हो रही है। हैं? अच्छा डॉक्टर साहब, ये ऑयल पुलिंग के बारे में बता दें। ऑयल पुलिंग एक पुराना तरीका है, इंडियन, हज़ारों साल पुराना है। ये कोकोनट ऑयल होता है, वो लेके मुंह में एक घोंट लेके उसमें 10 मिनट तक आप मुंह में करूली करते रहते हैं, मुंह में घुमाते रहते हैं, फिर वो फेंक देते हैं बाद में। अगर आपको कब्ज़ है बैक्टीरिया के लिए तो उसको पी भी सकते हैं आप, उससे आपकी कब्ज़ भी टूट जाएगी। ये ऑयल पुलिंग है। इससे दांत सेहत होते हैं, मसूड़े सेहतमंद होते हैं। और वो कहते हैं ब्रश ना करो, उससे ऑयल पुलिंग कर लो। उंगली से बाद में आप दांतों को जब करूली करने से पहले उसी ऑयल का सारा मालिश भी कर सकते हैं। तो ये ऑयल पुलिंग, इस पर लेक्चर मौजूद है, आप जाके सुन लें। अच्छा डॉक्टर साहब, ये हार्ट पेशेंट और हाई कोलेस्ट्रॉल वाले अंडे खा सकते हैं? जी, अगर आप कीटो डाइट कर रहे हैं तो खा सकते हैं, कीटो डाइट नहीं कर रहे तो फिर नहीं खा सकते।
اچھا ڈاکٹر صاحب یہ ایک خاتون کا میسج آیا ہے, وہ کہہ رہی ہیں جی مجھے ٹھنڈ بہت زیادہ لگتی ہے, گرمیوں میں بھی پنکھے کی آواز جو ہے اس میں بیٹھ نہیں سکتی, ایک ٹانگیں بہت ٹھنڈی ہو جاتی ہیں, پاؤں ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. یہ ہائپو تھائرائڈ کی بہترین وہ ہے علامات ہیں. آپ لیکچر نمبر 419 سنیں اور 420 اس کا علاج سنیں. آپ صرف لوگیول آئیڈین 2% ایک مہینہ لے کے دیکھیں, ایک ڈراپ پر ایک گلاس پانی, آپ کو پتہ لگ جائے گا انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا. ویٹ بھی کم ہونا شروع ہو جائے گا, اسی لیے ان کا ویٹ بھی کم نہیں ہوتا. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ ایک صاحب پوچھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اینڈوکرائنولوجسٹ جو ہیں وہ کیوں اگینسٹ ہے کیٹو اور لو کارب کے, ان سے مشورہ کرو تو وہ ڈانٹتے ہیں آگے سے. پاکستان کے نہیں پوری دنیا کے اگینسٹ ہے. ان کی دکانداری ختم ہو رہی ہے انشاءاللہ. ان کا 90% کاروبار ختم ہو جائے گا اگر لوگ کیٹو ڈائٹ کاربو ڈائٹ پہ آ جائیں. اس لیے المیہ ہے, دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے, اور کیا کہہ سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ ایک صاحب پوچھ رہے ہیں کہ بیف اور مٹن اور مغز کھا سکتے ہیں ناشتے میں؟ بالکل کھا سکتے ہیں, کوئی فرق نہیں. ڈاکٹر صاحب یہ ایک اور کوشچن آیا ہے, وہ کہہ رہے ہیں ٹیمسولین کیپسول پروسٹیٹ کے علاج میں مریض کو گرا تو نہیں دیتا جیسے میکس فلو ہے؟ یہ ٹیمسولین میکس فلو بھی ٹیمسولین ہی ہے. اس سے بی پی لو ہوتا ہے, اسی لیے یہ رات کو دیتے ہیں. یہ سب سے کم بی پی لو کرتا ہے, اس لیے رات کو سونے سے پہلے دیتے ہیں. جب رات کو اٹھیں پیشاب کریں تو 1 2 3 منٹ اٹھ کے بیٹھے رہیں بیڈ پہ تاکہ پوسچر ٹینشن نہ ہو. یہ اس کے احتیاط ہے, باقی دونوں ایک ہی چیز ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ گریک یوگرٹ خالی پیٹ کھا سکتے ہیں؟ ہاں بالکل کھا سکتے ہیں. اور ویٹ گین کے لیے قیمہ میں کوئی سبزی وغیرہ بھی ڈال لیں؟ اب سبزی کا بیس میں نے ابھی بتایا کہ ان میں اینٹی نیوٹرینٹ ہوتے ہیں, تو وہ گوشت میں جو پروٹین ہے کہ وہ ختم وہ ضائع کر دیں گے, اس لیے علیحدہ علیحدہ کر لیں. سلاد, یہ چیزیں بتا رہا ہوں کہ 2 چیزیں مکس نہ کریں. آپ کاربوہائیڈریٹ کو پروٹین یا فیٹ کے ساتھ مکس نہیں کرنا, نہ مکس کر کے پکانا ہے نہ مکس کر کے کھانا ہے. تو باقی آپ دیکھ لیں. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ گندم اور چاول تو منع کرتے ہیں, تو وہ صاحب پوچھ رہے ہیں کہ گھی یا مکھن یا آئل وغیرہ کیسے کھائیں پھر؟ گھی دیکھیں, آپ جیسے کباب وغیرہ پکائیں گے وہ گھی میں پکا لیں. اس کے بعد مکھن آپ کچا کھا لیں جیسے کھاتے ہیں, مکھن دہی میں ڈال کے کھا لیں. مکھن ویسے جیسے آپ چاکلیٹ کھاتے ہیں اس طرح اس کی اسٹرپس آتی ہیں وہ بنا کے رکھیں. اور اس کو ابھی سیکھیں ہیں, بچوں کو سکھائیں. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ خالی مکھن 50-60 گرام اگر ڈبے میں ہے تو 2-4 چمچ آپ لے لیا کریں. آپ دیکھیں اس میں سالٹڈ مطلب تھوڑا سا نمک ڈال لیا کریں, کالی مرچ, تو وہ کھا کے دیکھیں آپ ایک دفعہ, پھر آپ کو پتہ لگے گا اس کے فائدے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ خاتون کا میسج آیا ہے, وہ کہہ رہی ہیں جی وہ پی سی او کی پیشنٹ ہیں, کیٹو ڈائٹ کرنا چاہتی ہیں لیکن ان کو ڈر لگتا ہے کہیں ان کا ویٹ کم نہ ہو جائے, ان کا پہلے ہی ہائٹ کے حساب سے ویٹ کم ہے. اگر ویٹ کم ہے تو پی سی او ہوگا نہیں, دوبارہ چیک کر لیں. 12 لیکچر نمبر 135 ہے اور 449 ہیں کہ اس کے پی سی او کے لیے. اس میں فیٹ بڑھا دیں آپ, 100-150 گرام مکھن کھا لیں, گوشت کھا لیں, آپ اخروٹ کھائیں, آپ کا ویٹ نہیں کم ہوگا, بڑھے گا. ڈاکٹر صاحب یہ ایک صاحب کوشچن کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں جی آپ سے پوچھنا تھا کہ انڈوں کے جو چھلکے ہوتے ہیں ان کا پاؤڈر کیلشیم کے لیے لینا, اس کی ڈوز بتا دیں. کیپسول میں ڈال کے یہ لے سکتے ہیں, کوئی نقصان تو نہیں ہے؟ بالکل لے سکتے ہیں. یہ چھوٹا چمچ ہوتا ہے, آدھا 1-2 گرام روزانہ لے سکتے ہیں. اس کو اچھی طرح دھو کے صاف کر کے گرائنڈر کر لیں, اس کے بعد اس کو چھان لیں اچھی طرح باریک پاؤڈر. تو یہ اس پہ لیکچر بھی موجود ہے, آپ جا کے سن لیں. میرا خیال 144 ہے. ڈاکٹر صاحب یہ ایک صاحب ہیں, ان کا وہ کہتے ہیں جی میرا بیٹا 12 سال کا ہے, وائٹامن ڈی کی کتنی مقدار دے سکتے ہیں اور کتنا عرصہ دیں اس کو؟ اس کو 2 لاکھ والا 1 کیپسول مہینے میں دیں, اور وٹامن ڈی پرو جو ہے وہ 2000 والا 1 روزانہ دیں. یہ گروتھ کا ٹائم ہے, اس کا قد بڑھنا ہے, تو اس کو فل ڈوز دیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ ایک صاحب پوچھ رہے ہیں کہ ان کا گال بلیڈر جو ہے وہ ریموو کر دیا ہے, اب دیسی گھی اس کو ہضم ہونے میں جو ہے نا پرابلم ہوتی ہے ان کو. وہ ایسا ایسا ٹھیک ہو جائے گا. آپ لیکچر نمبر 37 سن لیں. اس میں بائل سالٹ آتے ہیں مارکیٹ میں, کوشش کریں مل جائیں, آج کل شارٹ ہیں تو وہ لے لیا کریں, لیکن ایسا ایسا یہ ٹھیک ہو جاتا ہے 3-4-6 مہینے میں. ڈاکٹر صاحب یہ لوگ جو ہیں دودھ میں بلائی کے لیے بھینس کو چربی والا گھی کھلا رہے ہیں, تو بہت اچھی بات ہے, بجائے اس کے کہ اس کو ٹیکے لگائیں آپ کا گھی کانٹینٹ بڑھ جائے گا. بہت مہنگا ہے, ایسا کوئی بیوقوف ہوگا نہیں, میرا نہیں خیال. اچھا ڈاکٹر صاحب بغیر کیلوری کم کیے وزن کیسے کم ہوگا؟ یہ فیٹ ہے, جب آپ کے فیٹ برن ہوگا, کیٹون بنیں گے, گلوکوز یوز نہیں ہوگا تو ویٹ کم ہوگا. آپ کبھی کر کے دیکھیں, آپ جو ہی کیٹوسس میں آئیں گے آپ فیٹ بڑھا جائیں, کیلوری نہ کم کریں. آپ گوشت پورا لیں 20-25% ٹوٹل کیلوریز کا, اور فیٹ لیں تو ویٹ کم ہوگا, آپ کو بڑھے گا نہیں. اگر آپ نے باڈی کا فیٹ برن کرنا ہے پھر آپ فیٹ تھوڑا رکھیں گے, جو ہی باڈی کا فیٹ ختم ہوگا آپ فیٹ بڑھا دیں. وہ لیکچر نمبر ویڈیو نمبر 16 سن لیں آپ. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ ایک کویشچن پوچھ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں جی صبح کے وقت چیا سیڈ پہلے کھانا ہے اور کھا سکتے ہیں کہ نہیں کھا سکتے, کیونکہ آپ نے کہا ہے پہلے پروٹین کھانی ہے, پھر فیٹ کھانا ہے اور پھر کاربوہائیڈریٹس کھانے ہیں,
تو وہ پوچھ رہی ہیں کہ چیا سیڈ جو ہیں یہ اگر پہلے کھا لیں گے 1 گھنٹہ پہلے تو آیا یہ پہلا کھانا گنا جائے گا اور اس کے بعد ناشتہ جو ہے دوسرا کھانا گنا جائے گا؟ چیا سیڈ پروٹین کے تو میں نے کبھی نہیں کہے کھانے، پتہ نہیں کس نے کہے ہیں. آپ اس کو صبح خالی پیٹ رات کو بھگو دیں لیمن سالٹ واٹر میں 1 چمچ ڈال کے، اس کے بعد صبح سب سے پہلے یہ پی لیں. اس کے بعد ناشتے کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کے بعد آپ جب ناشتہ کریں گے پھر اس کا مکس نہیں کرنا ہے اس کو، اس میں بھی لیکٹین وغیرہ ہوتا ہے، کم ہے لیکن ہے اس میں، تو وہ نہیں، اس میں کھانے میں کاؤنٹ نہیں ہوگا وہ، کیونکہ لیمن یہ آدھا چمچ 1 چمچ کتنا کو ہوگا، تو اس کا کوئی تعلق نہیں. پروٹین کے لیے آپ گوشت انڈے کھائیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ پوچھ رہے ہیں کہ پری ڈائبیٹک ریورس کرنے کے لیے سلاد کے پتے کھا سکتے ہیں؟ جی بالکل کھا سکتے ہیں آپ. اچھا جی، اللہ حافظ.